بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صدق الله العظيم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام آؤ بات کریں میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں ہوں محمد احسان اللہ. اور میں ہوں ابراہیم جمالی. گزشتہ ہفتوں کی طرح، گزشتہ ویکس کی طرح، اس دفعہ بھی جمعرات کے دن آپ کے سامنے موجود ہیں. اور یہ پروگرام آؤ بات کریں، اس کے اندر ڈفرینٹ ٹاپکس، ڈفرینٹ جو موضوعات ہیں ان کو لے کر ہم آتے ہیں، اور آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ ان موضوعات کے اندر اپنا جو اوپینین ہے اس کو بھی شامل کریں، اور اس کے حوالے سے کچھ بات چیت کریں. یہ موضوعات اس طریقے کے عام طور پر ہوتے ہیں کہ جو ہماری اپنی جو روزمرہ کی زندگیاں ہیں ان میں ان کا ایک بڑا کردار ہوتا ہے. اور اسی قسم کا ایک موضوع آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ بھی خاصا ایک اہم موضوع ہے، اور جس کو اگر ہم اس طریقے سے کہیں کہ ہو سکتا ہے یہ آج اس وقت ہمارا کنسرن نہیں ہے، شاید نہ ہو، مگر یہ جو آنے والی جو ہماری نسلیں ہیں اور جو فیوچر ہمارا یہاں پر بحیثیت مسلمان پاکستانی یورپ کے اندر ہے، وہ اس کا ایک مین جس کو کہنا چاہیے کہ وہ آج اگر ہم اس کے بارے میں سوچیں گے تو شاید کل کچھ ایک مستقبل جو ہے اس کے اندر اس کی جھلک جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہوگی. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے یورپی مسلمانوں کے حوالے سے، نوجوانوں کے حوالے سے، اور ان کو جو درپیش چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے آج کچھ ہم بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں. کچھ اعداد و شمار ہیں، کچھ مسئلے مسائل ہیں، کچھ معاملات ہیں، کچھ وہ واقعات ہیں کہ جو یہاں یورپ میں اور بالخصوص برطانیہ کے اندر، کیونکہ ہمارا ایک جس کو کہنا چاہیے کہ یورپ میں جو ایک میجر جو مسلم کمیونٹی ہے، پاکستانی کمیونٹی ہے، جس کو اگر میں خاص طور پر اردو اسپیکنگ کمیونٹی کہوں تو وہ سب سے بڑی جو اردو اسپیکنگ کمیونٹی ہے یورپ کے اندر پورے، وہ یہاں انگلستان کے اندر، برطانیہ کے اندر موجود ہیں. اور اسی کے حوالے سے ہم بات چیت آج یہاں کرنے کے لیے جا رہے ہیں کہ اس کو کیا کیا جو چیلنجز ہیں وہ درپیش ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اوور آل مسلمان اس یورپین جو کانٹیننٹ ہے، اس بر اعظم یورپ کے اندر مسلمانوں کا ایک اپنا جو ہے وہ کیا ریشو ہے، اس کی جو پاپولیشن ہے وہ کیا، کس طریقے سے ایک اثر انداز ہو رہی ہے بحیثیت مجموعی ایک اوور آل سوسائٹی کے اوپر، اور سوسائٹی کس طریقے سے جو مسلمان یہاں پر جو موجود ہیں، جو نوجوان خاص طور پر یہاں بورن ہوئے ہیں، بروٹ اپ ہو رہے ہیں، اور وہ آگے بڑھ کر آگے اس سوسائٹی کے اندر ایک کس طریقے سے وہ ایک مفید جو رول ہے وہ پلے کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اس اوور آل اس طریقے کی یہ جو پوری گفتگو ہے یہ آج ہمارا جس کو کہنا چاہیے کہ متمع نظر ہے، اور اسی کا آغاز میں چاہوں گا کہ امام صاحب آپ اس کا کچھ آغاز کریں. بلکہ اس سے آغاز سے پہلے کچھ فگرز ہیں میرے پاس جو میں یورپ کے حوالے سے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بر اعظم یورپ ہے اس میں دنیا کا تقریباً کوئی 10% کے قریب جو پوری اوور آل ورلڈ جو پاپولیشن ہے اس کا صرف 10% جو ہے وہ یورپ کے اندر اس کی ٹوٹل پاپولیشن ہے. اچھا، اس 10% جو پاپولیشن ہے وہ تقریباً کوئی 743 ملین جو ہے وہ انسانوں کے اوپر مور اور لیس یہ محیط ہے، اور اس میں سے جو 6% ہیں وہ مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، جو تقریباً کوئی 44 ملین بنتی ہے. اچھا، یہ جو کیلکولیشن ہے یہ کیلکولیشن یونائٹڈ نیشنز کی اور اس کے ساتھ میں اور جو مختلف ریسرچ کے جو ادارے ہیں ان کی کیلکولیشن ہے، ان کی سورسز جو ہیں. اچھا، ان 6% میں ایکسکلوڈ کرتے ہیں وہ ترکی کو، ٹھیک ہے. اگر ترکی کی پاپولیشن کو یورپ کی پاپولیشن کے اندر ایڈ کیا جائے گا تو وہ تھوڑا سا پاپولیشن کا جو مسلمانوں کا جو ایک ریشو ہے وہ ریشو تھوڑا سا بڑھ جائے گا. مگر اگر ہم پیورلی اگر ہم اس یورپ اور خاص طور پہ ویسٹرن یورپ کی بات کر رہے ہوں تو وہ پاپولیشن جو وہ تقریباً اتنی ہی بنتی ہے اور اتنا ہی جو ہے وہ ریشو بنتا ہے. مگر اس میں خاصا ایک جو دلچسپ پہلو ہے وہ دلچسپ پہلو یہ کہ جو مسلمانوں کی جو گروتھ ہے اور ہماری اپنی کمیونٹی کے حوالے سے بھی اگر ہم بات کریں پاکستانی کمیونٹی کی، تو یہ پچھلے کوئی 5-7 سال میں، 10 سال کے اندر خاص طور پر اس کے اندر خاصا اضافہ ہوا ہے، اور اس کے مختلف فیکٹرز ہیں. ان میں امیگریشن بھی شامل ہے،
उसके अंदर जो एक एवरेज जो फैमिली का जो साइज़ है ठीक है, वो फिर बर्थ रेट, फिर जो एक एवरेज इस वक्त जो मुसलमानों की जो पॉपुलेशन है और उसका जो हम कहें ना मीडियन जो वो निकालते हैं, तो वो एक आम पॉपुलेशन से कम है, जिसका मतलब ये कि मुसलमान एक एवरेज जो है वो ज़्यादा यंग है, और चूंकि वो न्यू है तो इसलिए वो यंग भी ज़्यादा है, और यंग्स की तादाद जो है वो ज़्यादा है बनिस्बत जो बाकी पॉपुलेशन के। तो ये कुछ मुख्तलिफ इस किस्म के अदाद शुमार हैं जिसको भी मैं साथ साथ शामिल करना चाहता हूँ। आपके ख्याल में इस जो आज का ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक की अहमियत क्यों है, क्या है? अच्छा, इसमें एक तो यही इन्हीं अदाद शुमार को मैं थोड़ा सा आगे भी बढ़ाऊँगा, मगर उससे पहले आज के टॉपिक की ये सबसे बड़ी अहमियत है, और यकीनन हमारे नाज़रीन भी इसके अंदर शामिल होंगे और वो भी इस बात को समझते हैं कि अगर आपने सब कुछ बना लिया, यहाँ पर आप आए, आपके आबाओ अजदाद आए, हम आए, हमारे रिलेटिव आए, एक फैमिली सेटअप्स हुई, और अब तीसरी चौथी जनरेशन है, अब आपने सब कुछ बना लिया, अब खाली हाथ यहाँ पे आए थे, आप जो है वो दो दो मकानों के मालिक भी हो गए, सब कुछ हो गया, मगर अब इस वक्त आप ज़िंदगी के उस हिस्से के अंदर आ जाएं कि जहाँ पर फिर आप अपनी औलाद से हाथ धो बैठें और औलाद का ताल्लुक ना उस दीन पर रहे जो आप जिसको प्रैक्टिस कर रहे हैं, ना आपकी रिवायात पे वो कायम हो, ना आपके कल्चर से आशना हो, ना आप की साथ उसका एक लिंक और रिलेशनशिप कायम रहे जो कि एक जिस जो आपका आपके अपने वालिद के साथ, अपनी वालदा के साथ था, तो मतलब यू हैव लॉस्ट एवरीथिंग। तो इस वजह से ये हम सब के लिए एक इंतहाई जो है वो इम्पोर्टेंट है, और यकीन नाज़रीन वो भी इसके अंदर अपना अपना जो तजर्बा है वो शेयर करेंगे। जहाँ तक ये जो आदाद शुमार है ना इब्राहिम भाई, हमें अंदाज़ा नहीं होता, हम अपनी औलाद को भी उसी नज़र से और उसी ज़माने के अंदर देख रहे होते हैं कि जिसमें हमने अपनी जवानी गुजारी होती है, उस वक़्त के कुछ मसाइल चैलेंजेस वो कुछ और होते हैं, और ख़ास तौर पर अगर हम पाकिस्तान से, इंडिया, बांग्लादेश से आए हुए हैं या किसी भी दूसरी कंट्री से आए हैं, यहाँ का जो बच्चा है उसके जो चैलेंजेस हैं वो कम्प्लीटली डिफरेंट हैं। सही। और उनको उसी के हवाले से अगर टैकल ना किया जाए तो वो चैलेंजेस में कमी आने के बजाय उल्टा इश्यूज में इजाफा होता है। अच्छा, एक मुस्लिम स्टूडेंट एसोसिएशन है, उन्होंने जो स्टूडेंट्स हैं यानी वो एज जो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के अंदर जो बच्चे जाने वाले, उनका सर्वे किया, और वो पूरे यूरोप के अंदर, ना सिर्फ यूरोप बल्कि अमेरिका, कनाडा तक जो है उन्होंने एक वर्ल्ड इसका जो है ना मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ये जी सर्वेस कर रही होती इसका है, शुमार जी। अच्छा, उसमें बड़ी मतलब कई चीज़ें बड़ी हैरान कन भी सामने आती हैं, और उसके अंदर हमें चूंकि हमें अंदाज़ा नहीं होता, ख़ास तौर पे जब हम दीन की बात कर रहे होते हैं, हमारे वो फैमिलीज के हम मसाजिद के साथ अटैचमेंट हैं, तो बहुत सारी चीज़ों का हमें अंदाज़ा नहीं होता, मगर ये बहरहाल हम इसी सोसाइटी का हिस्सा है, और उसी में से उन्होंने कहा कि जो ये जो इस एज के बच्चे हैं जो कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर जाने वाले, उनका एक सबसे बड़ा इशू जो है वो शनाख्त का है, आइडेंटिटी, ये सबसे बड़ा उनका एक इशू है, एक प्रॉब्लम है कि वो कंफ्यूज होकर रह जाते हैं। वो उन्होंने कहा कि तीन में से एक वो अपने क्लासमेट्स को ये बताते हुए हिचकिचाहट महसूस करता है कि वो मुसलमान है, उसको इसके अंदर जो है वो हेजिटेशन होती है जी। फिर उसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि 6 में से 1 जो है वो अपने नाम के साथ थोड़ी बहुत चेंजिंग भी कर लेते हैं, यानी उसके अंदर क्या हुआ कि अब जैसे मोहम्मद है तो वो मऊ बन गया, यूसुफ है तो वो जोसेफ बन गया, जो बन गया, कुछ इस तरह की जो है ना वो चेंजिंग वो साथ साथ कर लेते। अच्छा, इसी के साथ फिर उन्होंने कहा कि दो में से अच्छा ये 3 में से 1 था जिसमें क्लासमेट को बताते हुए ऐश होता है, फिर रैश होता है, फिर मैश होता है, बहुत मुख्तलिफ जो है ना वो इस तरह के वो एक शॉर्ट फॉर्म्स जो हैं वो नामों की जो है वो बनती चली जाती हैं, बिल्कुल ऐसे कि जो कभी कभार इसलिए होती हैं कि वो नाम जो है वो फेमिलियर नहीं है बाकी पूरी कम्युनिटी में, सही है, तो उसको थोड़ा सा वो शॉर्ट फॉर्म करने के बाद, मगर उसका उसके बहुत सारे असर दीगर चीज़ों के ऊपर भी पड़ते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, उसमें से फिर हर 2 में से 1
جو بہت بڑا ایشو ہے اور یہ بالکل ہے. یہ تو ہم میں سے جتنے ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ اپنا بھی اس حوالے سے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں کہ یہ تو ایک ایسا ایشو ہے جس کا بسا اوقات ہمیں اندازہ نہیں ہوتا, اور یہ کہہ رہے ہیں ہر دو میں سے ایک کے ساتھ یہ ایشو ہے. اور وہ ایشو یہ ہے کہ وہ بچہ جو کالج یونیورسٹی کے اندر جا رہا ہے, ایون ہائی اسکول کے جو چلڈرن ہوتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, کہ وہ کس طرح سے بیلنس کریں اپنے کلچر, اپنے اسلامک ٹیچنگس کے ساتھ, اور جو سوسائٹی ہے جس سوسائٹی کے اندر وہ رہ رہے ہیں اس سوسائٹی کے اندر وہ کس طرح سے اس کو بیلنس کر کے آگے بڑھیں. اور اسی وجہ سے پھر ایشو بنتا ہے, ایشو یہ بنتا ہے کہ اب وہ جو بچہ ہے اس کی زندگی وہ مختلف اوقات کے اندر وہ بڑھ جاتی ہے, مختلف انداز کے اندر. وہ جب اپنے اسکول کالج یونیورسٹی کے اندر ہوتا ہے تو اس کی زندگی بالکل مختلف ہوتی ہے. اور میں نے خود, میں مختلف بچے پڑھنے کے لیے بھی آتے ہیں, ابھی اپنے بچے تو خیر چھوٹے ہیں, تو بچے پڑھنے کے لیے بھی آتے ہیں, تو یہ دیکھا ہے یہ چیز کہ اس بچے کی زندگی اسکول کے اندر کمپلیٹلی ڈفرنٹ ہوتی ہے. وہ وہاں پہ سم ٹائم ایک ایز اے گینگسٹر وہ ہوتا ہے پراپر. اچھا, وہی بچہ جب مسجد کے اندر آتا ہے تو اسے پتا ہے کہ میں نے یہاں پہ کس طرح سے بیہیو کرنا ہے. مینی ٹائمز وہ دا موسٹ انوسنٹ کڈ ہوتا ہے ان دا ماسک, کہ سب سے جو ہے نا وہ پرفیکٹ وہ چائلڈ ہے. اسی طرح گھر کے اندر جو اس کی زندگی ہے وہ پھر وہ وہاں پر بھی ڈفرینٹ ہوگی. اچھا, ہم اپنے طور پہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی میرا بچہ تو ماشاء اللہ جو ہے نا وہ تو اتنا ہی نیک ہے, اتنا اس کو تو مطلب کوئی زمانے کی ہوا بھی نہیں لگی, ہم خوش ہو رہے ہوتے ہیں. ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ کہیں پر اس بچے نے یہ انڈرسٹینڈ کر لیا, محسوس کر لیا کہ میں نے اپنے گھر پر کیا رول جو ہے وہ پلے کرنا ہے کہاں. اچھا, یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اچھا, اس کے مختلف جو ہیں وہ دیکھنے کے زاویے ہو سکتے ہیں, اور ایک تو وہ ہے کہ ایک اوور آل ہم سوسائٹی کے اندر ایک کلیکٹیو جس کو کہتے ہیں نا کہ جس صورتحال سے ہم گزر رہے ہوتے ہیں اس کے جو چیلنجز ہیں وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. اگر ہم فیملی کے بیس کے اوپر دیکھیں, فیملی لیول کے اوپر جائیں, تو وہ جو چیلنجز ہیں وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں. اور اگر اس سے تھوڑا سا اور مائکرو لیول کے اوپر چلے جائیں, ایک پیرنٹ کے حوالے سے اگر سوچنا شروع کریں, تو اس کے جو چیلنجز ہیں وہ اپنے چیلنجز ہیں. اور یہ تینوں جو چیلنجز ہیں یہ مطلب آپ اس کو سوسائٹی کے لحاظ سے دیکھنا چاہیں یا اپنی کمیونٹی, مسلم کمیونٹی کے حوالے سے دیکھنا چاہیں, ٹھیک ہے, یہ دوسرا لیول ہو گیا. تیسرا لیول جو ہے فیملی کے لحاظ سے, اور چوتھا لیول آپ جو اپنا ایک بالکل ایک پیرنٹ ہونے کی حیثیت سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے آپ کے جو بچوں بچے جو ہیں, جو نوجوان خواہ وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے, بچہ ہے بچی ہے, اس کے جو چیلنجز ہیں وہ کیا ہیں. اچھا, یہ مختلف ہیں, یہ انفرادی حوالے سے بھی, اجتماعی حوالے سے بھی. اچھا, اب یہ زیادہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو فگرز ہیں وہ کیا بتاتی ہیں کہ 2016 کی جو اسٹیٹسٹکس ہے وہ یہ کہتی ہے کہ یہ جو ای یو کی جو پاپولیشن ہے نا, اس میں 1/3 آف دا پاپولیشن جو ہے, 1/3 جو ٹوٹل پاپولیشن ہے اس کی 1/3 وہ انڈر دا ایج آف 30 ایئرز ہے, ٹھیک ہے. اور یہ مسلمانوں کی پاپولیشن ہے, جبکہ یہ جو اوور آل جو پاپولیشن ہے وہ 32% جو ہے وہ ویری کرتی ہے, جو ایک اوور آل مسلم پاپولیشن ہے اور جو ریسٹ آف دا. تو اس میں جو مسلمانوں کی جو جنریشنز ہیں وہ زیادہ ینگر ہیں بہ نسبت آپ کے, مطلب ہمارے پاس ینگ یوتھ جو بچے لڑکے لڑکیاں, ٹھیک ہے, بالکل ابتدائی ایج سے لے کر اور 25-30 سال کی عمر کے, وہ ریسٹ آف دا سوسائٹی سے کہیں زیادہ ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمارے اپنے جو چیلنجز ہیں ان کے اندر جس کو کہنا چاہیے کہ وہ ہمیں باقی جو پوری کمیونٹی ہے, باقی جو پوری سوسائٹی ہے, اس سے زیادہ سیریسلی اپنے جو ینگ جنریشن ہے اس کو دیکھنا چاہیے, اس کے ایشوز کو دیکھنا, سوچنا اس کے اوپر. اگر آپ کا جو نیبر ہے وہ اگر اس کو نہیں سوچ رہا ہے تو اس کا مسئلہ جو ہے وہ کم ہے, میرا اور آپ کا مسئلہ کہیں زیادہ ہے, کیونکہ ہماری جو کمیونٹی ہے اس کے اندر جو ینگ یوتھ جو ہے اس کی تعداد کہیں زیادہ ہے باقی نسبتاً یوتھ کے. صحیح ہے. اور اسی کے حوالے سے وہ جو آپ یہ دیکھیں کہ اس کے حوالے سے دیکھنا بھی چاہیے, سوچنا بھی چاہیے, اور اس کے حوالے سے بات چیت بھی کرنی چاہیے. اور خاص طور پر ابراہیم, ابھی یہ کل ایک ڈاکومنٹری بھی جو ہے نا وہ چلی ہے, اور اس ڈاکومنٹری کے اندر ویسے تو بہت ساری باتیں ہوئیں, وہ ایک ایشین ہی جو اس بیک گراؤنڈ کے حوالے سے اور بی بی سی کی وہ خیر ڈاکومنٹری تھی, اس کے اندر ایک جملہ جو ہے نا, ایک ورڈ بلکہ ایک فریز کہہ لیں, ایک لائن کہہ لیں, ایک سینٹینس کہہ لیں, وہ یہ تھا, ایک بندہ, ایک ینگسٹر, اس نے وہ بتا رہا تھا, اس نے کہا کہ اینی ٹائم یو فائنڈ این ایریا دیٹ آر کنٹرولڈ بائی پاکستانی, یو گیٹ چیپر ہیروئن.
وہاں پر آپ کو یہ جو نشے کی اور اس طرح کی جو چیزیں مطلب گینگسٹر ہیں نا, مختلف گینگز بنے ہوئے ہیں. اچھا اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ جی مطلب جہاں پہ پاکستان ہے اس کے کنٹرول. اچھا اب ایک جو ہمیں جو ایک دوسرا ایشو ہے, اچھا یہ ایک ایشو ہے, اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ایک دوسرا ایک اور ایشو ہے جو ہمارے نوجوان کو ہے, وہ ایشو یہ ہے کہ جو میڈیا کا پریشر ہے, یہاں پہ خبر آتی ہے, خبر لگتی ہے کہ ایک بڑے نیوز پیپر پہ ایک بڑی خبر لگتی ہے کہ 1 in 5 برٹش مسلمز ہیو سمپتھی فار جہادیز. اچھا اب کیا وہ آپ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جتنے بھی ہیں نا یہ سارے ٹیررسٹ ہیں. اچھا ان کا جو ہے, اور اس وجہ سے جو نوجوان ہے وہ اس کو مینی ٹائمز وہ پھر فیس کرتے ہیں مختلف اس طرح کے ایشوز, اور وہ اپنے دل کے اندر ہی وہ خود کو گلٹی محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی میں بھی پتہ نہیں پارٹ آف اٹ ہوں. اب جب ہر نیوز چینل پہ ہر جگہ پہ جو ہے نا یہ بات آتی ہے کہ یہ جو مسلمانوں نے یہ کر دیا, مسلمان نے وہ کر دیا. اچھا اب دوسرا کوئی بھی ریلیجن, کوئی بھی اگر کوئی کرائم کرتا ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ جی یہ فلاں ریلیجن سے تعلق ہے. نہیں دیکھیے, وہ بالکل بہت ساری چیزیں وہ ہیں, اور بہت سارے اس کے جو ہے وہ نیچرل جس کو کہنا چاہیے کہ امپیکٹ ہوتا ہے. اور جس نیوز کے بارے میں آپ نے بات کی اور جس ڈاکومنٹری کے, اس طریقے کے بہت سارے پروگرامز جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں اور مختلف حوالوں سے. اچھا یہ عام طور پر یہ کچھ انڈیویجولز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان انڈیویجولس کی وجہ سے ایک اوور آل جو کمیونٹی ہے, اوور آل جو سوسائٹی کے اندر جو کمیونٹی کا ایک جو امیج ہے وہ امیج جو ہے وہ خراب ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے. اچھا مگر بہرحال وہ ہماری اپنی کمیونٹی سے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب ان کو آپ ڈسون نہیں کر سکتے, ڈینائی نہیں کر سکتے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں جی وہ ہمارا مطلب پارٹ نہیں ہے. بالکل ہماری اپنی کمیونٹی کے جو لوگ ہیں اس طریقے کے, جو ان کاموں کے اندر انگیجڈ ہیں, انوالوڈ ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ ایک علیحدہ چیز ہے کہ وہ انہی لوگوں کو خاص طور پر ہائی لائٹ کرتے ہیں, کیونکہ بہرحال نیوز جو ہے وہی بنتی ہے کہ جو تھوڑی سی ایک نیگیٹو ہو, جس کے اندر جو ہے نا کوئی تھوڑا سا ایک, تو مطلب اس طریقے کے کام کرنے والے اور بھی بہت سارے لوگ موجود ہوں گے, مگر آپ کچھ نہ کچھ ان کو فراہم کر رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ نیوز بن رہی ہے, ٹھیک ہے. باقی جو 4 آدمی کر رہے ہیں ان کے نسبت آپ جو ہے وہ زیادہ, آپ کے اندر نیوز بننے کا جو پوٹینشیل ہے وہ زیادہ موجود ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہ چیلنجز موجود ہیں. اب اس کی جو گراس روٹس ہیں, ٹھیک ہے, اس کو دیکھنا چاہیے تاکہ ان کو ہم ٹیکل کر سکیں کہ ہم ایجوکیشن کے حوالے سے, ٹھیک ہے, امپلائمنٹ کے حوالے سے ہم یہ دیکھیں کہ, اور اس کے ساتھ میں جو ٹریننگ تربیت جو ہم اپنے گھروں کے اندر بچوں کو دے رہے ہوتے ہیں, اور جو ایک بحیثیت مجموعی جو کمیونٹی ہے, کیا کمیونٹی پوری اوور آل فیل تو نہیں ہو رہی ہے کہ وہ اس نے جو دینا چاہیے تھا اس ینگ جنریشن کو, کیا اس کو دینے کے اندر ناکام تو نہیں ہو گئی ہے. بالکل, اس پہ مزید بات کرتے ہیں. کالر ہے ہمارے ساتھ, پہلے ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی افضال صاحب, بات یہ جی کہ یورپی ممالک میں مسلم نوجوان کو نماز, روزہ, حج, زکات دینے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے. ہاں البتہ بعض مسلم ممالک میں ایک دن سب عید منائیں بہت بڑا چیلنج ہے. صحیح, اللہ بھیجے. چلیں بہت شکریہ آپ شامل ہوئے. اچھا دیکھیں اب یہ ڈفرینٹ جو ہے وہ لیولز ہیں چیلنجز کے. اچھا آپ وہ ٹھیک ہے, یہاں پر آپ کو فریڈم آف رائٹس ہیں, بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سب کچھ. اچھا جو جس اینگل سے مطلب آپ نے ایک خاص ایک جس کو کہنا چاہیے ایک ایشو جو ہے اس کا ایک تذکرہ کیا ہے, جو ایک یہ چیلنج ہے جس کو کہنا چاہیے کہ میڈیا کی جو نیگیٹیوٹی جو ہے وہ جہاں یہ ایک اپنا نیگیٹو امپیکٹ جو ہے وہ ڈال رہی ہوتی ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر اس طریقے کا میڈیا موجود ہے, فار رائٹ ہے, یا آپ جس کو کہہ لیں کہ جس کا ایک باقاعدہ ایک مین ٹارگیٹ جو ہے وہ یہ ہوتا ہے. آپ نے جیسے وہ 1 of 5 جو ہے وہ 1 in 5 کی جو بات کی, اس کے بعد اس کو اپنا وہ جو اسٹیٹمنٹ ہے اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر جو ہے وہ لینا پڑا تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ اسٹیٹمنٹ جو تھا ایک اوور آل جنرل پبلک نے اس کو بھی اپریشیٹ نہیں کیا تھا. اچھا جو بات میں کہنا چاہ رہا ہوں نا وہ یہاں پر یہ کہ جہاں آپ کو وہ نگیٹیوٹی آپ کے بارے میں پھیلا رہا ہوتا ہے, کنفیوژن, مس لیڈنگ جو ہے وہ, اس کے ساتھ میں آپ اپنی کمیونٹی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں, اپنی ینگر جنریشن کو اگر آپ دیکھیں,
तो उसके देखें जहां आपको रेजिस्टेंस मिलती है ना खास तौर पर, सही है तो जहां आपको चैलेंज मिलता है वहीं आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, सही है ठीक है। अगर आपने उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया सही है तो आप अपनी जो यंग जनरेशन है ना उसको एक अपॉर्चुनिटी फराहम करते हैं, करने की कोशिश कर रहे होते हैं, दे रहे होते हैं कि तुमने बाकी जो रेस्ट ऑफ द कम्युनिटी है उससे कहीं ज़्यादा आगे बढ़कर मेहनत करनी है, स्ट्रगल करनी है और कुछ बिल्कुल। करके दिखाना है वो, अच्छा, ये ठीक है। सोचने ये एक का ये अपॉर्चुनिटी, पॉजिटिव ये अंदाज जो है एंगल है ना, जी। ये एंगल अगर हम अपने यंगर जनरेशन को देने के अंदर कामयाब हो जाते हैं, ठीक है, तो वो ना सिर्फ उन सारे चैलेंजेस बल्कि खास तौर पर वो जो जो मिसलीडिंग है, वो जो उसका एक जो नेगेटिव रोल, एक इमेज जो है वो स्टीरियोटाइपिंग जो की जाती है उससे बखूबी जिसको कहना चाहिए नबरदाजमा भी होता है, बल्कि वो कुछ करके दिखाता है और बहुत सही, सारी एग्जांपल्स जो है वो सेट कर रहा होता है। बिल्कुल ऐसा ही है। और ये है पॉजिटिव वे ऑफ जी थिंकिंग। बट अब मैनी टाइम्स क्या होता है कि हमारे यहाँ उसको ऐसी चीज़ों के हवाले से वो बच्चों को कहा जाता है, या एक ये भी सोच है। और ये कहाँ तक आपका इस हवाले से, क्योंकि ये अक्सर सुनने को आता है, कहते हैं कि जी आप कुछ भी कर लें आखिर आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। अच्छा, वो बच्चा भी कन्फ्यूज़ हो जाता है कि भाई मैंने जो है ना वो करना क्या है, जाना पड़ेगा, यहाँ पर रहना पड़ेगा, क्या है। एक ये क्वेश्चन मैं आपके सामने छोड़ के जा रहा हूँ कि आप इस हवाले से क्या सोचते हैं। और दूसरी ये बात कि आखिर वो क्या वजह है, क्या वजह है कि जितने भी, अगर ये हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे शहरों के अंदर लुटन है, ये ब्रेडफर्ड है, ये बर्मिंगम, अच्छा मैं हमारे शहर कह रहा हूँ कि जहाँ पे एक बड़ी पॉपुलेशन, बड़ी अक्सरियत है, वहाँ पर ये जो इस तरह के जो मसाइल हैं उनके अंदर हमारे बच्चों की इन्वॉल्वमेंट में इजाफा क्यों हो रहा है, इसके सबब क्या है, इसकी वजह क्या है। वालदैन की गलती है, मस्जिद के इमाम साहब की गलती है, बच्चे की गलती है, या फिर हमारा कुछ पूरा एक इज्तमाही तौर पर हम नाकाम हो रहे हैं। तो ये एक इंतहाई अहम सवाल आपके सामने छोड़ के जाते हैं। ब्रेक से वापस आते हैं, इंशाल्लाह इस पे आपके जवाब भी शामिल करेंगे, बातचीत को भी आगे बढ़ाएंगे। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, नौजवान नस्ल के मसाइल के हवाले से बातचीत कर रहे हैं कि आखिर हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो नस्लें हैं, हमारे जो अजीज़ हैं, ये हमारे नेक्स्ट जनरेशन है, इसके अंदर कुछ क्यों, इस तरह से इसमें इजाफा क्यों हो रहा है। एक बच्चा जो है वो हमारी सोसाइटी, हम सारे, अच्छा हमारे अंदर ये होता है कि बच्चे, इब्राहिम भाई, जी शुरू से जो है वो एक अटैच रहते हैं कम्युनिटी हाँ के एक दूसरे के, जो है वो बच्चों के हवाले से जान पहचान मामला सारे। फिर अचानक पता चलता है एक बच्चा वो जी जेल में पहुंच चुका होता है। तो इस सारे प्रोसेस के दौरान कहीं पर तो कुछ तो हुआ होगा ना कि जो कोई नोट करता, कोशिश करता उसको बचाने के लिए। देखें, यकीनन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अगर हम बिल्कुल इब्तदाई लेवल से देखें ना कि आपके अपने घर के अंदर, फैमिली के अंदर जो एक इन्वायरमेंट होती है, वो इन्वायरमेंट कभी कभार इस तरीके की होती है कि एक वालिद जो है उसने अपने काम पे जाना है, काम से जाकर आना है, और आकर जो है वो उसने आराम करना है, सही है और वालदा जो है उसने घर के कामकाज के अंदर इतनी मशगूल हो जाना है, कुछ उसकी चार सहेलियाँ होंगी पाकिस्तान में, कोई दोस्त अहबाब रिश्तेदार होंगे, उनसे जो है टेलीफोन कॉल्स के ऊपर जो है वो लगे रहना है। बच्चे अपनी अपनी लाइफ जो है वो गुजार रहे होते हैं, फिर बहरहाल जो कल्चर का, लैंग्वेज का, एक एनवायरनमेंट का जो डिफरेंस है, जनरेशन गैप जिसको जनरेशन का जो कहते गैप हैं। है, वो गैप इतना ज़्यादा बड़ा हो जाता है कि औलाद क्या कर रही है वालदैन को ये बात नहीं पता होती है। इसका भी एक बड़ा, यकीनन ये उसका एक अहम हिस्सा होता है, वजह बनती है। कुछ कॉलर हैं, जी उनके राय कॉलर्स को को शाम लेते हैं। कल जी के इसको आगे मज़ीद बढ़ाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज़म मौलाना साहब, आपने, क्योंकि आप फाजिल नौजवान हैं और आपने बड़ा बहुत डाढ़ा मौजू रखा है, दिल के दरीचे हिला देता है। अलामा इकबाल ने बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि बच्चों को खराब कर गई ये सोबते साग। इसमें बहुत सारे अमवामिल, बहुत सारियां गलतियां हम वालदेन में भी मौजूद है। सबसे पहली गलती हम वालदेन में मौजूद है कि हमने रोटी और कपड़े और मकान की, रोटी और कपड़ा मकान को सबसे ज्यादा अहमियत दी।
जिन लोगों ने तारीख बता दिया, जिन लोगों ने रोटी और कपड़े की जरूरियात को ज्यादा ना समझा, इल्म की नियामत को ज्यादा समझा, और छप्पर में खड़े होकर लोगों को कुरान हदीस पढ़ाई। और एक दिन एक उस्ताद था, वो कुरान हदीस पढ़ाते पढ़ाते वो जहन में था तो ट्रैफिक लाइट गुजर गया, तो पुलिस वालों ने फाइन किया, फिर वो जज के पास ना जा सका। तो दूसरी पेशी में जज ने जबरदस्ती बुलाया, पूछा उस्ताद जी आप क्यों नहीं आए, तो उस्ताद ने कहा कि हाजिर जी मैं कुरान हदीस और ऐसे इलम में मैं हो गया कि मुझे याद ही ना रही। जब ये सुना तो जज साहब पूरे अमले के साथ खड़े हो गए, कहने लगे सब खड़े हो जाओ, ये है उस्ताद। और जिस वक्त उस्ताद की कदर जाने वालदेन उस्ताद के सामने, उस्ताद बच्चों के सामने उस्ताद की हिम्मत ना करें, उस्ताद को डैमेज ना करें, वही बच्चे फिर अपने वालदेन की नाफरमानी करते हैं, फिर कम्युनिटी की नाफरमानी करते हैं, फिर कानून की वो धज्जियां उखाड़ते हैं। क्योंकि हम जो वालदेन है, हमने कानून को नहीं, एक होता कानून इलाही और एक होता कानून रसूल और एक होता कानून दुनिया, हमने तीनों के खिलाफ घर में सबसे पहले परवरिश की, उसके बाद रहा उस्ताद। उस्ताद ने जो रही सही कसर थी उस्ताद ने भी निकाल दी। उस्ताद जी या अखबार में नैब हो गए, या अपने मैसेज में नैब हो गए, या नावल या कोई किसी अपने मताले में रह गए। तो जैसे कि बच्चे और बच्ची ने देखा हमारा उस्ताद, हमारे वालदेन अब अपने शुगल में है, और क्यों ना हो जो हमें वालदेन ने मोबाइल की नियामत उठाई, वो हमारे हाथ में पकड़ा दी, हम उससे क्यों ना इस्तफादा करें। जी अच्छा खान साहब, बड़ी तफसील के साथ आपने बात किया। अगर मैं मुख्तसरन आखिर में ये आपसे ये जानना चाहूँ कि ये जैसे हमारे सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ मसाइल में से एक बड़ा मसला ये है कि बच्चों का ये मंशियात वगैरह और इस तरह की चीज़ों के अंदर, ड्रग्स के अंदर जो है वो इन्वॉल्व होना है। एक बच्चा जब घर आता है और उसकी जॉब नहीं है मगर उसके पास पैसे हैं कि बढ़ते चले जा रहे हैं, नई से नई गाड़ी आ रही है, तो एक बाप की एक मांग की ये ज़रूरत नहीं बनती, उसे तवज्जो नहीं करनी चाहिए कि वो बच्चे से ज़रा पूछे तो सही कि ये क्या हो रहा है, कहाँ से सब कुछ आ रहा है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आपने सवाल किया है। ये सब कुछ वालदेन जिस वक्त दरख्त बड़ा हो जाता है उसको फिर उसको आगे पीछे उसकी टहनियां नहीं मोड़ी जाती, जिस वक्त उसकी जरूरत होती है दुरुस्त करने की, हमें उस वक्त मालूम हुआ जिस वक्त सब कुछ हमारे हाथों से जा चुका, उस वक्त हम ये गाड़ी नई नई नए मोबाइल नई नई नियमतें जिस वक्त देखेंगे, तो उस वक्त हमारा स्वाय रोने धोने के कौम का रोना धोना और सब कुछ करना, ये उस वक्त बिल्कुल बेकार बिल्कुल होगा। बेकार हो जाएगा जी। बिल्कुल यही है कि जब पानी सर से गुजर जाता है ना, तो उस वक्त रोने धोने का कोई फायदा नहीं होता, जो वक्त आपके पास मौजूद होता है उसी वक्त को गनीमत। अच्छा देखें, एक बहुत अहम चीज़ इसके अंदर ये है कि आज अगर आप खुद अपना जो जरिया माश है, जरिया जो इनकम के जो सोर्सेज हैं, उनको अगर आपने बहुत ही जिसको कहना चाहिए ना, उसके ऊपर अगर आपने खुद पर्सनल एक ऑडिट किया हुआ है और ये देख रहे हैं कि भाई ये जो किस तरीके से क्या मैं कमा रहा हूँ, कैसे कमा रहा हूँ, तो आप अगले अपने बच्चे अपनी औलादों के बारे में मुतफक्किर होंगे ना। सही है, ठीक है। अगर आपके अपने पास जो है वो बहुत ज़्यादा इस तरीके का कुछ नहीं है तो शायद वो प्रायोरिटीज जो है ना वो आप उस बच्चों की तरफ भी तवज्जो नहीं कर, बच्चों पाते। की तरफ भी तवज्जो। नेक्स्ट कॉलर भी हैं, उनको साथ शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहु। मेरे भाई इमाम साहब और जनाब जवानी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। असल में मसला जो है इसको बड़ा पीछे जाना पड़ेगा। हम जब 50s में जो लोग आए उनमें से 99% लोग वो थे जो अल्लाह को अल्लाह तक भी उनको पता नहीं था बेचारे। मेरे वालदेन खुद मुझे पता है कि वो खुद अनपढ़ थे। जब वो यहाँ आए तो उनका मकसद सिर्फ ये था कि 10 पाउंड तकरीबन हुआ करती थी हफ्ते की वेजेस, हुआ करती थी सैलरी, वो इसी में मगन थे। सुबह जनाब उन्होंने चले जाना,
چھ سات بجے نکل جانا, رات کو آٹھ نو بجے آنا, اس کے بعد ہماری بیگمات آئی اور اس کے بعد بچے ہوئے. لیکن ہماری جو بڑے لوگ تھے ان کی روش وہی تھی, یار پیسے بناؤ اور پاکستان میں کوٹھی چڑھاؤ اور زمین خریدو اور یہ کرو وہ کرو, اسی میں مگن رہے اور بچوں کی طرف ان کی توجہ نہیں رہی. میں آپ کو بتاؤں, یقین کریں کہ جب میں یونیورسٹی میں گیا تو میری اتنی مخالفت ہوئی, اور میں یہ 1969 کی بات کر رہا ہوں, صدیوں پہلے کی بات نہیں ہے, نومبر 1969 کی, تو اتنی مخالفت تھی. اور میرے والد صاحب کو بھڑکایا جاتا تھا کہ یار یہ لڑکا جو ہے نا, اس وقت میں تھا یہ لڑکا الحمدللہ, یہ پڑھ نہیں رہا, یہ تو ٹائم ضائع کر رہا ہے, اس کو کام کرنے کی کام نہیں کرنا چاہتا, تو یہ اپنا پلو بچا رہا ہے اور جناب یونیورسٹی کا بہانہ بنا کے رکھا ہوا ہے. اور وہ بھی بےچارے چونکہ ان پڑھ تھے, لیکن جب میں واپس آیا تو ان کو ان کی جناب دم میں دم آیا کہ واقعی یار یہ اس نے چار سال ضائع نہیں کیے, کچھ کیا ہے. تو یہ ایک ایسا فیکٹر تھا جو اس کی لیگسی ہے, وہ جو بالکل ان پڑھ لوگ تھے یہاں آئے ان کی لیگسی, اور وہ کنٹینیو. پھر آج کل میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت میں یونیورسٹی پہ, ہم چار پورے چار پاکستانی تھے لڑکے جو پاکستان سے تعلق رکھتے تھے یونیورسٹی میں تھے. اب الحمدللہ یہ جو ہے نا روش انشاءاللہ یہ ان میں اپنے لوگوں کو یہ پیدا ہونا شروع ہو گیا کہ تعلیم حاصل کریں, نہیں تو ہمارے سے بنگلہ دیشی اور ویسٹ انڈین بھی آگے نکل گئے تھے. اب تھوڑا سا جو ہے یہ ٹرینڈ چینج ہوا ہے, اس کے لیے الحمدللہ ہم خوش آمدید کرتے ہیں. میں نے جب پڑھایا یونیورسٹی میں تو اس وقت بھی اتنے اسٹوڈینٹس نہیں تھے, لیکن اب یہ روش بدلی ہے. جب تک یہ روش بدلے گی نہیں ہمارے حالات, اور دوسرے دین کی طرف جب ہم نہیں آئیں گے, تعلیم دوسری جتنی دنیاوی تعلیم حاصل کر لیں, جب تک دین کی طرف نہیں آئیں گے ہمارے کوئی مسائل حل نہیں ہوگے. میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی زبیر صاحب بہت شکریہ آپ نے شامل. اچھا کچھ چیزیں تو بہرحال ہیں جو جس کا انہوں نے اظہار کیا ہے اپنی گفتگو کے اندر, جو وہ خاص طور پہ جو ایک فائنینشیل جو آپ یوں کہہ لیں کہ مائیگرینٹ جو کمیونٹی تھی, ایک وہ جنریشن تھی, مگر میرا خیال ہے کہ اس سے تو اب ہم خاصا آگے کی طرف آ گئے. ٹھیک ہے, وہ بات انہوں نے کہی, خاصا پیچھے لے کے گئے ہیں وہ, مگر جو کام انہوں نے اس جنریشن نے جو کام کرنا تھا میرا خیال ہے وہ کام تو وہ کر دیا ہے. اس جنریشن نے یہاں بہت سارے مساجد جو انسٹیٹیوٹس یہ وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ قائم کر دیں, اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ جو ایک جو دوسری اور جو تیسری نسل ہے اس کو ایک اچھا اسٹیبل جس کو کہنا چاہیے کہ فائنینشیل فاؤنڈیشن جو ہے وہ فراہم کر دی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ جو سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن اس وقت جو موجود ہے, اس سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن جو یہیں بورن اور بروٹ اپ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, وہاں کیا چیزیں کن چیزوں کی کمی ہے, کیا لیکنگ ہے کہ جس کی وجہ سے اس طریقے کے واقعات پیش آتے ہیں. اچھا یہ تو ایک ڈاکومنٹری ہے, ایک کوئی اور کیس ہو گیا, ایک وہاں پر وہ یہ آیا کہ جی وہ گرومنگ کا کیس ہے اور وہ ٹھیک ہے چار آدمی وہاں پر ہیں, مطلب دس آدمی ہیں, دس میں سے جو ہیں وہ کوئی تین جو ہیں وہ ان کا اسکن کلر جو ہے براؤن ہے, باقی جو ہیں وہ ڈفرینٹ اس کے کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں. اچھا وہ جو تین ہیں وہ خاص طور پر ہائی لائٹ ہوں گے, یقیناً لازمی سی بات ہے کہ وہ, اب یہ بھی ایک ہے کہ وہ ایک اوور آل جو پاپولیشن ہے اس پاپولیشن کا کتنا میک اپ کر رہے ہوتے ہیں, اور اس تو یہ یہاں سے پھر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جب آپ کی پریزن کی جو پاپولیشن ہے اس کے اندر آپ کی پاپولیشن ایک جنرل پاپولیشن سے پریزن کی پاپولیشن کے اندر وہ اس کے اندر اضافہ زیادہ ہوگا تو آپ پھر اسٹینڈ آؤٹ ہونا شروع ہوں گے, یہ پرابلم پھر سمجھ میں آئے گی کہ کچھ پرابلمز ہیں. اچھا وہ جو بات میں کہہ رہا ہوں نا وہ بات یہ ہے کہ اس کی بہت ساری مختلف جو ہیں وہ وجوہات ہیں. ایک وجہ تو ٹھیک ہے یہ ہے موجود کہ فیملیز یا کمیونٹیز ہم وہ کام نہیں کر پا رہے ہیں کہ جو ہمیں کرنا چاہیے تھا. اچھا کچھ جو ہے وہ تھوڑے سے بڑے لیول کے اوپر ہیں جس کے اندر ڈسکریمنیشن ایک بڑا فیکٹر ہے جس کو حکومت کے بہت سارے ادارے جو ہیں وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ اسلامو فوبیا جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایک ایلیمنٹ ہے جس کے اوپر جو ہے وہ ایون حکومتی جو حلقے ہیں اس کے اندر اس کے اپنے جو وزیر اس کے اپنے جو بہت جو چوٹی کے لوگ ہیں, ساجد جاوید جو ہوم سیکرٹری, انہوں نے ابھی گزشتہ دنوں ڈبیٹ کے اندر یہ بات کہی کہ یہ جو اسلاموفوبیا جو ہے جو اینٹی اسلامک ایک جو
فنومینا جو ڈیولپ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, اس کو اسٹاپ ہونا چاہیے, خاص طور پر جو رولنگ پارٹی ہے اس کے اندر. اچھا, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پھر سبب بنتی ہیں مختلف, پھر جو اس طریقے کے سوشل موبیلٹی کمیشن ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ اس کی اپنی ایک پوری ریسرچ ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ جو ڈسکریمنیشن ہے نا, اس ڈسکریمنیشن کی وجہ سے جو مسلم جو ینگ یوتھ جو ہے اس کے لیے جو جابس کی اور جو امپلائمنٹ کی جو اپارچونیٹیز ہے اس کے اندر کمی واقع ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. جو مسلمان ایک بچہ بچی جس کا نام کوئی محمد, احمد, ہارون, سلمہ, فاطمہ, رخسانہ, ٹھیک ہے, آپ اشفاق اور آصف اور یہ جو نام ہوتے ہیں, علی اور کامران اور حسن اور حسین, یہ جو نام ہیں, ان ناموں کے جب اپلیکنٹس جا رہے ہوتے ہیں تو ان کے لیے امپلائمنٹ کی اپارچونیٹیز خاص طور پر وہ جو ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں. وہ اچھا, یہ چیلنج ہے, یہ ٹھیک ہے, اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنا اور اس چیلنج کو اپنے لیے ایک اپارچونیٹی کا, ایک جس کو کہنا چاہیے, اس کو ایک اپارچونیٹی کے طور پر دیکھنا, یہ ایک مائکرو لیول پہ کرنے کی چیز ہے یہ خاص طور پر. یعنی آپ ایک قدم آگے بڑھ کر خود کو منوا لیتے ہیں, خود دوسروں کی ضرورت بن جاتے ہیں, آپ دوسروں کی ضرورت بن جاتے ہیں, آپ وہ اپنے عمل سے اور آپ اپنی جو صلاحیت ہے اس صلاحیت سے یہ بات ثابت کر دیتے ہیں کہ نہیں جی, میں ٹھیک ہے, میں ایک بس ڈرائیور کا بیٹا ہوں, مگر میں لندن جیسے عظیم شہر کا, سب سے دنیا کی ایک جو سب سے بڑا جو مرکز ہے اس کا میں میئر بننے کی صلاحیت اپنے اندر رکھتا ہوں, ٹھیک ہے. بہرحال یہ اگر آپ اپنی اولاد کو اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنے کے اوپر تیار کر سکتے ہیں اور کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو لازمی سی بات ہے کہ پھر اس کی نظر کے اندر جو ہے نا ایک وہ بڑا ایک چیلنجنگ جو رول ہے وہ موجود ہوگا. ورنہ اگر بالکل ایک عام بچوں کی طرح باقی سارے جس طریقے سے چل رہے ہیں اسی طریقے سے وہ بھی آگے بڑھتے رہیں گے تو پھر وہ ہو سکتا ہے کہ کچھ وقت پہ آگے جانے کے بعد وہ کسی ایک مرحلے کے اوپر اپنی حوصلہ جو ہے وہ چھوڑ بیٹھیں, ہمت چھوڑ بیٹھیں, اس کے بعد پھر وہ دائیں بائیں پھر وہ نیگیٹو چیزوں کے اندر جو ہے وہ انوالو ہونا شروع ہو جائیں کہ جی کوئی شارٹ کٹ ہو جائے, کوئی بلیک منی کہیں سے آ جائے, کوئی ڈرگس کا, کوئی ٹھیک ہے گینگس کے اس کے اندر جو ہے وہ کہیں چلے جائیں. مطلب وہ ساری چیزیں اس وقت آتی ہیں کہ جب انفرادی طور پر یا ایک جس کو کہنا چاہیے کہ جو کمیونٹی کے بہت سارے جو پلیٹفارم ہیں وہ پلیٹفارمز اپنی جو کرنے کے کام ہوتے ہیں اس کے اندر وہ فیل ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں, اسی طرح مسلمانوں کی ایک بڑی کمیونٹی جی وہ امریکہ کے اندر بھی آباد ہے, مگر امریکہ کے اندر تقریباً اس کی جو مسلم پاپولیشن ہے وہ شاید مور اور لیس 1% جو ہے وہ اس کا بن رہی ہوتی ہے. تو یہاں پر یو کے اندر ہم لوگ جو ہے وہ تقریباً 4 point something ہے جی اس کی جو پاپولیشن ہے. اچھا, اب اس کے باوجود میں اس کو ایک اور حوالے سے بھی یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہاں پہ جو ینگسٹرز ہیں, جو نوجوان ہیں, وہ بہت ساری چیزوں کے اندر اسپیشلی ان دا میٹرز آف ریلیجن وہ اہیڈ ہیں کئی چیزوں کے اندر. اچھا, وہاں پہ آپ کو ایسے اسکالرس ملتے ہیں, ایسے نام ملتے ہیں کہ جن کو یہاں کے بچے بھی جو ینگ جنریشن ہے وہ فالو کر رہی ہوتی ہے. اچھا, یہاں پر پاپولیشن ایک بڑی ہونے کے باوجود, ایک ہر طرح کے ادارے ہونے کے باوجود, تمام تر چیزیں, مگر میرے خیال میں ہم کچھ رول ماڈلس کریٹ نہیں کر پائے یہاں پر. ایسا ہے, ہوتا ہے نا کہ اور یہ رول ماڈلس یقیناً جو یہاں کے بورن براٹ اپ ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے کے ساتھ جو ہے وہ اس کے اندر. اچھا, اس میں پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کمیونٹی ان ینگ جنریشن کو, یوتھ کو کیا اپارچونیٹیز فراہم کر رہی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے جیسے جو لیڈرس کے حوالے سے ایک بات چیت کی ہے, جو لیڈرشپ کے حوالے سے, ان رولس کے حوالے سے, تو ہم کیا یہ ہمارا ایک اپنا ایک وہ موجود ہے, کیا یہ ایک ٹارگیٹ موجود ہے کہ ہم اپنی جو ینگ جنریشن ہے کہ جو یہاں پر بورن ہوئی ہے, بروٹ اپ ہوئی ہے, اس کو وہ رول دینا چاہتے ہیں, اس سے وہ رول جس کو کہنا چاہیے کہ وہ رول جو ہے وہ پلے کر رہی ہو, کیا وہ ہم اس سے وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, یا ہم یہی سمجھتے ہیں کہ نہیں جی ہم ہی چونکہ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں اور سب کچھ چیزیں جو ہیں وہ ایک مسلمان کنٹری سے ہم بلانگ کرتے ہیں تو بس ہم ہی وہی ساری کی ساری چیزیں کر سکتے ہیں اور ان کی تو ابھی سیکھنے کی عمر ہے. تو مطلب یہ ایک ایپٹیٹیوڈ جو ہے وہ جو ایک ہمارا جس کو کہنا چاہیے کہ جو رویہ ہے وہ رویہ کس طریقے کا ہے. اچھا, اس کے اندر بھی دیکھیں نا, یہ بات اس کو ذرا ہم مساجد کے ساتھ بھی ایک لنک کریں کیونکہ وہ تو ایک مین ہب ہے جی. اچھا, اس کے اندر ایک پہلے تو ابھی یہ بات ابھی تک چلتی رہی کہ جی جو مساجد کے اندر جو آئمہ ہونے چاہیے وہ انگلش اسپیکنگ ہوں,
اچھا ایک بڑی کوشش ہوئی اور اس کا اب یہ ہے کہ بہت ساری مساجد میں تقریباً ایسا ہے بھی ہے, مگر آپ دیکھیں گے اس کے باوجود اچھا اس طرف توجہ نہیں جاتی کہ اس کے ساتھ ساتھ جو مساجد انتظامیہ ہیں اس کے اندر بھی جو ایک لیڈنگ رول ہے کتنا جو ہے وہ رول. اچھا اسی کو میں اسی کے اندر ایک فیکٹر جو ہے وہ نمبرز کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا. جو ایک اوور آل جو کمیونٹی ہے نا, اس کمیونٹی کے اندر 30 سال سے کم عمر جو مطلب ایک نوزائیدہ بچے سے لے کر 30 سال تک کی جو ایج ہے اس کی جو تعداد ہے وہ 32% ہے ایک اوور آل. مگر مسلم کمیونٹی کے اندر یہی جو ایج گروپ ہے یہ ایج گروپ جو باقی دوسری کمیونٹی کے اندر 32% ہے, مسلم کمیونٹی کے اندر یہ ایج گروپ 50% ہے. تو جو 50% سال سے کم ٹھیک ہے کہ جو 30 سال سے کم عمر ہے. اچھا اب 30 سال سے کم عمر میں ایک تو وہ ہے نا کہ جو 15 سال سے کم عمر ہے ٹھیک ہے, مگر 15 اور 30 کے درمیان کا جو ریشو ہے 15 سال سے 30 سال کی عمر کے درمیان جو ایک ریشو ہے وہ تقریباً 25% ہے ہماری کمیونٹی کا. 25% کیا ہماری مساجد کے اندر 25% نمازی فجر کی نماز سے لے کر عشاء میں اور جمعے میں اور تراویح میں کیا 25% وہ 15 سال سے لے کر اور 30 سال تک کا جو وہ ہوتا ہے, 15 سال سے چھوٹے جو ہیں بچے ہیں ان کو ٹھیک ہے, مگر 15 سے 30 والا جو ہے وہ تو ایک مسجد کے اندر آ سکتا ہے نا. صحیح ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کتنے موجود ہیں, جتنے موجود ہیں اگر 10 آدمی ہیں تو 10 میں سے 25% جو ہے وہ کس ایج گروپ کے ہونے چاہیے, 15 سے 30 کے درمیان, اور ان کے لیے پھر وہاں پر کچھ ایسا موجود. اچھا نماز تو یقیناً جو ہے وہ اب یہ جو ایج گروپ ہے اس کے اندر بچے نے ہو سکتا ہے بسا اوقات وہ اسکول میں ہے, کہیں کالج میں ہے, یونیورسٹی میں ہے, وہاں پر وہ چل رہا ہے, لیکن جب وہ مسجد کے اندر آتا ہے از دیر اینی تھنگ فور ہیم کہ جس کو جو ہے وہ ریلیٹ کر سکے جس کے ساتھ. اچھا دونوں ایشو ہیں, کہیں پر ہوتا ہے اکثر, بلکہ اب جو ہے اکثر مساجد کے اندر میں کہوں گا کہ بڑے نوجوان جو ہے وہ انگلش اسپیکنگ امامز موجود ہوتے ہیں, پر اس کے ساتھ ساتھ جو انوائرمنٹ مسجد کا ہوتا ہے اوور آل جو ایٹیٹیوڈ ان دا ماسک ہوتا ہے وہ سم ٹائم جو ہے وہ وہاں پر جانے کے لیے کافی ہیزیٹیشن کا باعث بن جاتا ہے ان نوجوان بچوں کے لیے. اس کے اندر اب بچوں کے لیے بچیوں کے لیے مطلب یہ یہاں اس کنٹری کے اندر تو ہم بچیوں کو لڑکیوں کو خواتین کو ویمن کو کسی طریقے سے ایکسکلوڈ نہیں کر سکتے, اگر ہم کرتے ہیں اور کسی قسم کی کوئی ڈسکریمنیشن اگر ہمارے اندر موجود ہے اور ہے ٹھیک ہے تو وہ اس کو چینج ہونا چاہیے. اگر اب اس کے اوپر بات نہیں ہوگی تو پھر کب بات ہوگی, اور اگر نہیں ہوتا اور پھر بعد کے اندر پھر ہمارا یہ گلہ کرنا کہ جی وہ تو بچیاں جو ہے وہ بھی دور ہو رہی ہیں, بچے بھی دور ہو رہے ہیں اسلام کو, ایون جو ہے وہ اس کی تعلیمات اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا بھی جو تعلق ہے وہ کافی دور ہوتا چلا جاتا ہے. تو یقیناً ناظرین کرام یہ وہ ایشوز ہیں جن کی طرف ہمیں توجہ کی بھی ضرورت ہے, جن پہ ہم بات بھی کر رہے ہیں, اور بات کریں گے تو کچھ حل بھی نکلیں گے. اور یعنی اس کی طرف ہمارے یہاں ایک بہت بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد میرے بچوں کا کیا بنے گا, صرف ہمیں یہی نہیں سوچنا چاہیے بلکہ یہ اس سے زیادہ یہ سوچنا چاہیے کہ میرے بچوں کے مرنے کے بعد ان کا کیا بنے گا, اور یہ بھی ہماری ذمہ داری ہوتی ہے. اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے یہاں پر جو ہماری نوجوان نسل ہے اس کے جو چیلنجز ہیں ان پہ بات کر رہے ہیں, اور آپ کے سامنے میں یہ بھی سوال رکھ کے جانا چاہتا ہوں کہ ہماری مساجد کے اندر کیا بچوں اور بچیوں کے لیے ایک ویلکمنگ انوائرمنٹ موجود ہے کہ نہیں, اس پہ بھی بات کرتے ہیں, ایک وقفے کے بعد کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام ہم یہاں پر آئے یو کے اندر, یورپ کے اندر آئے, ہم نے اپنے حالات تو بہتر کر لیے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسل کو کیا دے کے جا رہے ہیں. صرف دنیاوی حالات کی بہتری وہ تو ہم نے بھی حاصل کر ہی لی, مگر اپنا دین, اپنا مذہب, اپنا کلچر, وہ ہم کتنے حد تک اس ان کو پہنچانے میں کامیاب ہو پائے ہیں یہ بھی ایک کویسچن ہے, اور اسی کی طرف ہمیں انشاءاللہ توجہ بھی کرنی ہے مل کر ایز اے کمیونٹی. اس کے اندر بلیم گیم جب شروع ہو جاتی ہے تو اس سے نقصان ہوتا ہے. جب ہم کبھی والدین جو ہے وہ اساتذہ کو ذمہ وار کرا رہے ہوتے ہیں, اساتذہ جو ہے وہ والدین کو ذمہ وار کرا رہے ہوتے ہیں, کچھ مختلف ہم دوسری چیزوں کے اندر, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم ایز اے کمیونٹی اس کے اندر اپنا کیا رول اور کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بلیم گیم تو نہیں ہونا چاہیے, مگر بہت سارے بیرل فیکٹرز جو ہیں وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں جب کوئی ایشوز ہوتے ہیں, تو اس کا کوئی سول کوئی ریزن کبھی کبھار نہیں ہوتا ہے,
بلکہ ملٹیپل فیکٹر ہوتے ہیں، کبھی کبھار کمپلیکس فیکٹرز ہوتے ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے، کہ جو ایک کی وجہ سے دوسرا اور دوسرے کی وجہ سے تیسرا ایک فیکٹر جو ہے، اور یہ تین چار اسباب مل کر جو ہے نا کسی ایک، جس کو کہنا چاہیے کہ ایک پرابلم اس کو جو ہے وہ جنم دیتا ہے، اور اس کو اس وقت تک ریزالو نہیں کیا جا سکتا جب تک دو تین مختلف طریقوں سے اس کو دیکھا نہ جا سکے. صحیح. اچھا، اب یہ جو اس وقت جو چیلنجز ہیں نا، جو آپ نے بات کی، مسلمانوں، ینگ جو مسلمز ہیں ان کی تعداد جیلوں کے اندر زیادہ ہے، ٹھیک ہے، ہمارے جو بہت سارے ینگ جو ہیں وہ اس وقت، ایک یہ بھی مسئلہ ہے کہ ریلیجن سے بالکل بہت زیادہ دوری ہونا، ٹھیک ہے، ایتھیزم کی طرف چلے جانا، ٹھیک ہے، لادینیت، الہاد کی طرف جو اس وقت جو مسلمان گھرانوں کے اندر پیدا ہونے والے لڑکے لڑکیوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ایسی موجود ہے کہ جو اب ریلیجن کو پریکٹس نہیں کرتے، ٹھیک ہے، مطلب وہ ٹھیک ہے وہ عید بقرعید کو سیلیبریٹ کر لیتے ہیں کہ باقی سب کو ہی جو ہے وہ اچھے صاف ستھرے کپڑے جو ہے وہ مطلب فیسٹیول کے طور پر، جیسے کرسمس بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں ویسے عید کو بھی جو ہے وہ سیلیبریٹ کر لیں گے، اس سے زیادہ نہیں ہوتا. یہ موجود ہے اس کے، یہ ایک اچھا، ایک یہ جس کو کہنا چاہیے کہ اچھا خاصا ایک جو طبقہ جو ہے وہ یہ اس کے حوالے سے موجود ہے. بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کے آبا و اجداد اس طریقے کے ہیں کہ جو بہت پڑھے لکھے، مذہب کے اوپر عمل کرنے والے، مطلب جن کی والدہ اور دادی اور کہ وہ جس کو کہنا چاہیے کہ اپنی ایک پوری ان کی ایک اپنی شناخت تھی. اچھا، تو یہ آخر اس کی جو وجوہات ہیں وہ وجوہات کیا ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ جو چیلنجز ہیں ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کیا تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں؟ بالکل یہی جو مختلف ایشوز ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر. اچھا، اس میں ایک بڑا ریزن یہ بھی ہوتا ہے ابراہیم، یہ جو ہمارے یہاں جو ان کو کیا جاتا ہے نا، مطلب گھٹن کا ماحول جب بنا دیا جاتا ہے، اس پہ مزید بات کرتے ہیں، ایک کالر ہیں ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی، میرا نام شاہد قاضی ہے، میرا تعلق بلوچستان سے. جی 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 شاہد، باتیں چند جو ہیں وہ اگر حقائق کو رکھ کے سامنے کی جائیں تو ہمیں اس کے اوپر پھر موقع مل جاتا ہے کہ سچ کیا ہے اور اس کا کیا ہمیں کرنا چاہیے، اس کا توڑ کیا کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو اسلامی فوبیا لفظ ہے نا، یہ لفظ ہی غلط ہے، اس وجہ سے کہ اس کو خوف کہتے ہیں، فوبیا کو خوف کہتے ہیں، اسلام کا خوف. بات یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان نسل کی آپ نے باتیں کی، آپ نے خود کہا کہ اس وقت جو ہے ینگ جنریشن زیادہ تر جیلوں میں ہے، پرزن میں ہے، کیونکہ ان کے اوپر ڈرگ کے جیسے کیسز ہیں، دوسرے ہیں، تیسرے ہیں، ٹھیک ہے نا. ایک آدمی جب نوکری کرنے جاتا ہے تو اس کی کوالیفیکیشن کو دیکھا جاتا ہے کہ بھائی اس نے یونیورسٹی پاس کی ہے، یونیورسٹی کے فریش گریجویٹس جو تھے وہ نوکری کے لیے جاتے ہیں. ہمارے جو مسلمان لڑکے ہیں یو کے میں، وہ اتنی ینگ ایج میں یہ ڈرگز اور دوسرے کاروبار میں لگ جاتے ہیں کہ کالج تک بھی نہیں پہنچ پاتے ہیں، یونیورسٹی تو دور کی بات ہے. اب ایک لڑکا جو ہے 20 سال کا، وہ نوکری کیا اپلائی کرے گا اگر اس کے پاس یونیورسٹی کی ڈگری نہیں ہے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یو کے میں اسلامو فوبیا ہوتا، اسلام یا مسلمانوں سے نفرت ہوتی، تو آج یو کے میں، میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، جیسے لندن ہو گیا، برمنگم، لیڈز، بلیکبرن، شیفیلڈ، آکسفورڈ، لوٹن، اولڈم، روچڈیل، ان سب کے میئر مسلمان ہیں، صحیح، پہلی بات. دوسری بات، آپ کا نارتھ ویسٹ کا جتنا علاقہ ہے اس میں سارے کاؤنسل زیادہ تر مسلمان ہیں، جو کاؤنسل ہوتے ہیں، جو کاؤنسلر بنتے ہیں، صحیح، زیادہ تر مسلمان ہیں، یا پاکستانی یا کشمیری یا بنگلہ دیشی بیک گراؤنڈ کے. آپ سوچیں پاکستان، جیسے مثال کے طور ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں یا سعودی عرب کی بات، آپ مجھے ایک غیر مسلم ناظم کا نام بتا دو، آپ مجھے کسی ایک غیر مسلم ایسے، ہم تنقید میں تو جلدی کرتے ہیں، ہم حقیقت کو نہیں دیکھتے. اگر اس ملک میں اسلامو فوبیا ہوتا تو بس ڈرائیور کا بیٹا میئر نہیں بن سکتا تھا، پاکستان میں بن سکتا ہے، سعودی عرب میں بن سکتا ہے، کسی مسلمان ملک میں بن سکتا ہے، نہیں بن سکتا سر. یہاں پہ آپ دیکھیں مسلمانوں کو جتنی سہولیات دی گئی ہیں زندگی کی، ہر قسم کی، کیا کہتے ہیں اس کو، بیسک ہیومن رائٹس. بیسک ہیومن رائٹس کیا چیز ہے سر؟ زندگی کا حق، اپنا بات کرنے کا حق. اچھا، صحیح نہیں، آپ کی بات بالکل، بہت ساری باتوں سے بالکل مطلب میں بھی متفق ہوں. جو یہ جو ٹرمینالوجی ہے وہ اسلامو فوبیا، یہ ہماری کوئی ڈیفائنڈ، کوئی انٹروڈیوس ٹرمینالوجی تو نہیں ہے، یہ وہ ٹرمینالوجی ہے کہ جو اس وقت یہاں
میڈیا کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر جس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جو ریس کرائم ہے، جو ایسے کرائم ہیں جو اس طریقے کے، جس کو کہنا چاہیے کہ وہ جس کے اندر فزیکل بھی ہوتے ہیں، وربل بھی، مختلف قسم کے کرائمز ہوتے ہیں، جس کے اندر گزشتہ 3-4 سالوں میں، 5 سالوں کے اندر خاص طور پر اضافہ ہوا ہے، اور اس کے اندر مساجد کے اوپر حملے ہیں، اس کے اندر جو اپیئرنس جن کی ہوتی ہے، کوئی داڑھی ہے، کوئی خاص طور پر حجاب والی جو خواتین ہیں، ان کو فقرے کسنا، ان کے اوپر ریشیلی جو موٹیویٹڈ، جس کو کہنا چاہیے کہ وہ اٹیکس کرنا، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، وہ جو ہیٹ کرائم جس طریقے کے ہوتے ہیں، یہ جب ایک پرٹیکولر کسی کمیونٹی کے ساتھ ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے جو ٹرمینالوجیز استعمال کی گئی ہیں، یہ تو وہ ٹرمینالوجی ہیں۔ تو سر، یہ جو آپ کی بات میں سمجھ گیا ہوں، یہ بتائیں یہ ریشل کرائم ہوا یا کہ ریلیجیس کرائم ہوا؟ کیونکہ میں آپ کی بات پوری سن لیں، جو یہاں پہ جو بچے پیدا ہوئے ہیں انگلینڈ میں مسلمانوں کے، یہ اپنے ہی جو مسلمان ملکوں سے جو لوگ آتے ہیں، جیسے کہ میں یہاں پہ پیدا نہیں ہوا ہوں، صحیح، یہ مجھے پاکی، فریشی اور ایسے الفاظ بولتے ہیں، اس کو آپ کس لیول کے، یہ اسلاموفوبیا ہے یا یہ ریسسٹ؟ کیونکہ یہ تو اپنا ہی مسلمان ہے۔ صحیح، اور یہ اسلاموفوبیا ہے بھی نہیں ہے، یہ اس کی تعریف میں آتا بھی نہیں ہے، اس کو تھوڑا سا اگر اسٹڈی کریں گے تو بات آسان ہو جائے گی۔ شاید قاضی صاحب، آپ نے جو پوائنٹس بتائے ہیں، آپ کا یہاں پر جو ایکسپیرینس ہے، آپ اگر مختصراً اس کو یہ بتائیں کہ جو ہمارا یہاں کا نوجوان ہے، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ شاید قاضی صاحب آپ ساتھ ہیں ہمارے؟ اچھا، آپ دوبارہ پھر شامل ہو سکتے ہیں، نیکسٹ کالر ان کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیسے ہیں میرے بھائی؟ جی الحمدللہ، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اچھا میرے بھائی، پروگرام تو ایسے کافی سالوں سے سنتے آ رہے ہیں، دیکھتے آ رہے ہیں، بڑے احترام سے آپ لوگوں کا فریاد ہی کر سکتا ہوں میرے بھائی، اور کیا کر سکتے ہیں، ہم بہن بھائی کب سے دیکھ رہے ہیں، ایسے سوال جو آپ کے کافی آ رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو اپنے پروگرام کے لیے جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ کو وہاں سے نکلنا چاہیے اور معاشرے میں آپ کو خود آنا چاہیے، اور ہماری کمیونٹی میں ایسے پروگرامز آپ نے لانے چاہیے جو آپ کمیونٹی سے خود مل رہے ہیں، آپ خود وہاں بیٹھ رہے ہیں، دور ہم یہاں ہیں، کوئی کنیکشن نہیں، ہم سب آپس میں ڈسکنیکٹڈ ہیں، کتنے چینل ہیں آپس میں، آپ کوئی بھی نہیں، کوئی انویسٹیگیٹو جرنلزم، کوئی رپورٹ، خود ہم لوگ خود اپنے لیے کوئی رپورٹ نہیں ریسرچ کر رہے، کسی اور کے انتظار میں، کوئی اور ریسرچ کرے گا تو اس پہ ہم جو وہ لکھتے ہیں اس کے مطابق ہم لوگ جو ہے نا سامنے ایویڈینس بھیج کے کہ بھائی کوئی یہ کہہ رہا ہے، کہ ہم کیوں نہیں انیشیٹو خود کیوں نہیں لے رہے میرے بھائی؟ اچھا، بات بالکل آپ کی درست ہے، اور ہمارا ایک تو ہمارا یہ جو پروگرام آپ بات کر رہے ہیں، اس کے اندر ہمارا یہ ایک فیوچر کے اندر یہ ہے پلان کہ انشاءاللہ ہم ڈفرینٹ سٹیز کے اندر جا کر یہ پروگرام کر رہے ہوں گے، لیکن فی الحال بھی جو ہم کر رہے ہیں یہ جی تو بالکل ہے، اور یہ اسی کا ایک حصہ ہے جو اویئرنیس کریٹ کرنا ہے، جو ایشوز دیکھیں، ایک تو بات یہ نا کہ میں اور یہ بیٹھ کر کوئی ایک لیکچر جو ہے وہ آپ کو ڈلیور کر دیں، ٹھیک ہے، ہم اس سے تھوڑا سا مختلف کہ آپ کی اپنی آبزرویشن کیا ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی جو آپ کن ایشوز کو ایشوز سمجھتے ہیں، اور اس میں اس کا کس کو کس کی ذمہ داری ہے، اور اس کے بعد اس کا کوئی سلوشن جو ہے وہ آپ کی نظر میں کیا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ تھاؤزنڈز آف پیپل جو دیکھ رہے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی ایک پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ نظر آتا ہے، سمجھ میں آتا ہے، کسی کی بات سمجھ میں آتی ہے، کسی کی بات سے ایگری کرتے ہیں، تو یہ ایک یہ جو پلیٹ فارم ہے، یہ پلیٹ فارم اٹ سیلف ایک بہت اچھا جس کو کہنا چاہیے کہ لرننگ اپارچونیٹی جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے کمیونٹی کو۔ بالکل، اور آپ ایز اے ینگسٹر کیا سمجھتے ہیں ویسے؟ ابھی یہ بھی ایک پلیٹ فارم ہے، ایک موقع ہے، نہیں آپ کا ہے، اور ماشاءاللہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں آپ کی باتیں اور حصہ لے رہے ہیں، لیکن مساجد میں بھی جاتے ہیں نا، پلیٹ فارم ہمیں چاہیے لیڈرشپ کا، صحیح، اس وقت جو ہمارا مسلمان کا، میں اس میں کوئی بندے کو کہنے میں حرج نہیں کرنا چاہیے، اس وقت جو ہمارا پلیٹ فارم ہے نا ہمارے مسلم کا، اس وقت میں لیڈرشپ کا نہیں ہے، ریڈرشپ کا، صحیح، ہم لوگ وی ہیو پلینٹی آف ریڈرز، لیکچرز پہ آپ جا سکتے ہیں، جہاں پہ بھی آپ کو ماشاء اللہ لیکچر کرنے والے بہت ملیں گے، لیکن لیڈرز ہمیں کم نظر آ رہے ہیں اس وقت اس ملک میں، ہمیں خاص ضرورت ہے کہ ہمیں ایک جس طرح جوش کمیونٹی اور کرسچن کمیونٹی، جوش کمیونٹی کے پاس اپنا چیف رابائی ہے، کرسچن کمیونٹی کے پاس بھی ان کے پاس اپنا چیف کیا بولتے ہیں، صحیح ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، سو ابھی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم متفق ایک چیف امام کو لے کے آئے نا، بالکل آپ کا یہ ایک چیف امام لے کے آئے جو ہمارے آواز اٹھا سکے، ہماری جگہ اگر کوئی مشکلات ہے اس کو حل کا کوئی موقع نکال سکتے، کیا ہم لوگ اتنے بھی نہیں ہے کہ ایک
इंसान को हम आगे ले आए तो कहेंगे ये हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, ये हमारे इंटरेस्ट के बारे में सोचेगा और इसके बारे में आगे एडवोकेट करेगा. क्या कितने हम माशा काबिल लोग हैं इस वक्त, पढ़े लिखे हैं दुनिया में माशाल्लाह, हम लोग सबसे आगे थे, हम पीछे क्यों हम लोग खुद रह रहे हैं. अच्छे आपके पॉइंट्स हैं और मेरे भाई आपके जज्बात हैं. नहीं बिल्कुल, बहुत अच्छी भी हैं. बहुत एक अच्छी बात ये कि जिसके हवाले से थोड़ी सी बातचीत हुई है कि यहाँ यूरोप के अंदर ख़ास तौर पर बरतानिया के अंदर हम जो हमें इस तरीके के जो स्कॉलर्स मिलते हैं, यंग स्कॉलर्स जो हैं वो तकरीबन सारे जो हैं जो जो नोन हैं, जिनको मिलियंस ऑफ पीपल जो है वो यंगस्टर्स जो फॉलो कर रहे हैं, वो सारे अमेरिका से हैं. ठीक है, यहाँ ब्रिटेन से ये जो मुस्लिम लीडरशिप जो है वो क्यों तैयार नहीं हो रही. अच्छा, यानी ये बात तो हमने पहले की थी लेकिन इन्होंने उससे एक लेवल आगे जा कर जो है वो भी बात की है विश के मतलब एक, उसके भी खैर उसके एक अपने पॉजिटिव नेगेटिव दोनों सूरतें होती हैं. जब एक ही बंदे के पास जब अथॉरिटी चली जाती है तो उसके भी मुख्तलिफ हवालों से बात होती है. मगर बहरहाल वेरी वैलिड पॉइंट और आपने बड़े अच्छे तरीके के साथ इसको जो है वो किया है. इसके अंदर इस पर भी कभी इंशाल्लाह डिबेट हो, इसके मुख्तलिफ पहलू वो आपके सामने इंशाल्लाह रखने की कोशिश करेंगे. बट द गुड थिंग इज़ कि हमारे जो इशूज़ हैं उनको देखें इब्राहिम, कुछ होते हैं ना टॉपिक्स हैं कि जैसे हम जो है वो हर एक बंदा उस पर बात कर रहा होता है. ऐसे हमारे यहाँ एक बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट, फेवरेट टॉपिक होता है जी, बस पॉलिटिक्स पे बात करें तो हम सभी जो है वो खुल के करते हैं. किसी पे तनकीद करनी हो वो भी खुल के करते हैं. बट अच्छी बात है और ये जो इनका ख़ास तौर पे है कि कम्युनिटी के अंदर भी आगे आकर ये जो इश्यूज़ हैं उनको डिस्कस करना और अपना जो एक फॉरवर्ड होके एक जो रोल अदा करना उसकी भी ज़रूरत है. बिल्कुल. अच्छा देखें, एक और चीज़ जो है इसके हवाले से, जो लीडरशिप के हवाले से बातचीत हुई है ना, एक हमारे यहाँ यहाँ बरतानिया के अंदर मुस्लिम काउंसिल ऑफ ब्रिटेन ने एक रोल प्ले किया. ठीक है, और एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर उसने एक जिसको कहना चाहिए कि पॉजिटिव रोल जो है वो प्ले करना शुरू किया. एक दहाई, डेढ़ दहाई तकरीबन ऐसी गुजरी कि जिसमें उसकी जो लीडरशिप थी उसको कंसिडर किया जाता था कि मुस्लिम कम्युनिटी की रिप्रेजेंटेटिव है. ठीक है, मगर बदकिस्मती से कुछ हमारी अपनी मुसलमानों की जो इंटरनल इश्यूज हैं उनकी वजह से और कुछ एक्सटर्नल जो गवर्नमेंट्स के मुख्तलिफ जो उनके अपने कुछ फेवरेट्स होते हैं जिनको वो स्टैंडर्ड होते हैं कि किस हद तक वो बर्दाश्त करते हैं किसी कम्युनिटी से तनकीद, किस हद तक कहाँ पे वो मुख्तलिफ स्टॉप करना चाहते हैं, तो वो उसका वो रोल जो है वो ख़त्म हो गया. अब उसके बाद मतलब वो ऑर्गेनाइजेशन अभी मौजूद है मगर वो जो उसका एक जो लीडिंग रोल था वो लीडिंग रोल जो है अब इस वक्त कोई और इस तरीके का कोई प्लेटफॉर्म हमारे पास मतलब मुख्तलिफ इस तरह के कोशिशें की जाती रही हैं. ब्रिटिश मुस्लिम फोरम हो, मिनाब हो, इसी तरह जो है वो मुख्तलिफ हैं. एक और कॉलर है उनको साथ शामिल करते हैं. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहु. दोबारा हाजिर हुआ हूँ. असल में वो अमेरिकन इमिग्रेशन इमिग्रेंट जो गए हैं और बरतानिया के इमिग्रेंट में एक बड़ा सटल डिफरेंस है. बहुत सारे लोग जो यहाँ बरतानिया आए हैं वो मंगला डैम की वजह से, अयूब खान ने उनको यहाँ भेजा था. वो एक ऐसे इलाके से पैदा करते थे जहाँ अल्लफ को उनको ये भी पता नहीं था कि अल्लफ खला होता है या नहीं होता. तो ये और अमेरिका में वो लोग जो गए जो ज्यादातर पढ़े लिखे थे और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें वो क्योंकि उनको उनकी जरूरत थी अमेरिका में, वहां जाके उन्होंने क्या क्या बहुत सारी तंजीमें बनी हैं. और इसके अलावा वहाँ जो काम हुआ है वो यहाँ फिर हमने जो इम्पोर्ट किए बहुत सारे उलमा जो है गाँव से, क्योंकि रिश्तेदार थे उनकी भी बरादरियां थी, वो तो मस्जिद पर कब्जे जो थे उन लोगों के थे जो बिल्कुल बेचारे मेरी तरह कुछ नहीं जानते थे. तो उन्होंने जनाब उलमा को ऐसे उलमा को बनाया तो जो सिर्फ वो पक्की रफ्फी पढ़ के बने हुए थे. सारी में जरा ऊपर आया हूँ क्योंकि बच्चे शोर मचा रहे थे, मैंने कहा ऊपर आके मैं तारी फोन करूँ. तो ये सटल डिफरेंस है. अच्छा जुबैर साहब मसला ये है ना, मसला ये है कि वो जो लोग आए थे ना जो मंगला डैम से आए, जो कहीं से भी कहीं पर भी आए, उन्होंने अपना काम बहरहाल भरपूर तरीके से किया. वो जो कर सकते थे उन्होंने यहाँ पे ये माशाल्लाह खूबसूरत मसाजिद का जाल जो है वो बिछा दिया. अब जो नेक्स्ट जनरेशन है ये तो उसका ये एक रोल बनता है ना कि हम जो है वो अपने अंदर कुछ इस तरह की उस दीन को इम्पोर्टेंस देते हैं, अहमियत देते हैं. और बिल्कुल वो जो कुछ नाम वहाँ पे अमेरिका से भी लिए जाते हैं उनके अंदर भी, मैं बल्कि एक इंटरव्यू सुना था उन्होंने कहा कि मेरे भी पेरेंट्स जो है वो वहीं उसी एरिया से और उन्हीं जगहों से आए मतलब, लेकिन हम वो किरदार समहाउ नहीं कर पाए भारत. ठीक है जुबैर साहब,
بہت شکریہ. بہرحال آپ دوبارہ پھر شامل ہوئے ہیں, آپ نے اپنی رائے بھی دی ہے اور اس کے اندر آپ نے جی ایڈ کیا مزید, تو اس میں آپ مزید کچھ جو ہے کچھ اعداد و شمار ہمیں بتا رہے تھے, چونکہ ہم بالکل اب جو ہے وہ اختتام کی طرف بھی بڑھ رہے ہوں گے جی, اور آخر میں دعا بھی کریں گے تو انشاءاللہ. اچھا دیکھیں, جو اس کے حوالے سے جو بات تھی نا, یہ جو ہیٹ کرائم کے حوالے سے بات چیت ہوئی تھی, یہ بھی ایک اس کے مختلف جو ہیں وہ پہلو ہیں. ایک تو وہ ہوتا ہے نا, فزیکل ہوتا ہے, مسجد کے اوپر پتھر مار کے چلے جانا, ٹھیک ہے, کسی کو جو ہے وہ مطلب ایون تھوک دینا, اس کو جو ہے وہ آپ پش کر دینا, کسی کا حجاب جو ہے وہ کھینچ لینا, ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ جو سوشل میڈیا کے اوپر ہے, مطلب ایک وربل آپ کا جس کو کہتے ہیں وہ ابیوز ہے, اس کے اندر گزشتہ کوئی 2-3 سالوں کے اندر خاصا اضافہ ہوا ہے, اور یہ مطلب جس کو کہتے ہیں کہ یہ ایک شوٹ اپ کیا ہے. اچھا, میں جو بات یہ کہہ رہا ہوں نا, یہ مطلب ٹھیک ہے, اس معاشرے کی بہت ساری 1000 قسم کی اچھائیاں موجود ہیں جب بھی ہم یہاں پر موجود ہیں اور اپنا فریڈم کے ساتھ ہر چیز پریکٹس بھی کر رہے ہیں, یہ بات چیت بھی کر رہے ہیں. اچھا, جو جہاں جو میرے نزدیک جہاں چیلنج ہے نا, وہاں اپورچونیٹی ہوتی ہے. صحیح ہے. اچھا, جو بات میں کہہ رہا ہوں اور جو بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں, جو نوجوان نسل کو دینا چاہیے نا, وہ یہ کہ جہاں چیلنجز ہوتے ہیں وہاں اگر اپورچونیٹیز کو ہم کریٹ کر لیں, اور وہ جو رائزنگ جو اپارچونیٹیز ہوتی ہیں وہ اپنی نیو جنریشن کو بتا دینا چاہیے. یہ اگر ہم سمجھا دیں کہ جب تک کمپٹیشن نہیں ہوگا, اور اس کمپٹیشن کے اندر بھی آپ کو دوسروں سے ایکسٹرا 4 قدم جو ہے وہ آگے بڑھ کر اگر آپ نے ہارڈ ورک نہیں کیا, محنت نہیں کی, تو شاید آپ ایگزسٹ جو ہے وہ تو کر سکیں مگر اس کو بہت عرصے جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پائیں گے. یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ جس میں مطلب اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم یہ رونا روتے رہیں کہ بھائی ڈسکریمنیشن ہے. بالکل ڈسکریمنیشن موجود ہے, ٹھیک ہے, ایک اسمتھ کو, ٹھیک ہے, ایک جان کو علی اور حسین کے اوپر ترجیح دی جاتی ہے, ٹھیک ہے, یہ میں بات نہیں کہہ رہا ہوں, یہ بات گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ اس کو تسلیم کرتے ہیں. ورنہ رانا بھگوان داس تو ہمارے یہاں بھی جو ہے وہ, ہاں بالکل, ہمارے یہاں بھی رام بھگوان داس جو ہے وہ, اچھا یہ کچھ چیزیں بہت ساری نیچرل ہیں, کچھ چیزیں بہرحال, مگر ہم جس معاشرے کے اندر رہتے ہیں اس کے جو بنیادی جو پلرز ہیں, ان پلرز میں سے ایک ایکویلٹی ہے, ٹھیک ہے. ہم مطلب میں یہ بات چیت پاکستان میں تو جا کے نہیں کر رہا ہوں نا, میں میرا جو ویور ہے وہ تو یہ برطانیہ کے اندر رہتا ہے, ٹھیک ہے, وہ برطانیہ میں ٹیکس پے کرتا ہے, وہ برطانیہ کے جو ہے وہ جس کو کہنا چاہیے اسی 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 لاس کو جو ہے وہ فالو کر رہا ہوتا ہے. تو جب یہ ساری کی ساری چیزیں, تو اس جو میرے کہنے کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ اپورچونیٹیز جو ہیں ان کو کنسیڈر کرنا چاہیے, اویل کرنا چاہیے, اپنی ینگر جنریشن کو یہ بات سمجھانی چاہیے کہ اگر آپ ورک ہارڈ نہیں کریں گے تو آپ کچھ حاصل نہیں کر سکتے. بہت ہی بالکل, یہ اہم پیغام بھی ہے اور خوبصورت یہی بات بھی ہے. ناظرین کرام, اسی کو ہمیں انشاءاللہ اپنے نوجوان نسل تک یہ پہنچانا ہے, اور الحمدللہ ہمارے نوجوان جہاں پہ کچھ غلط کاموں کی طرف جا رہے ہیں, اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ اس کے اندر بھی ہم اپنا کردار ادا کریں, اس کے علاوہ ان کو سٹاپ کرنے کے حوالے سے, اس کے علاوہ ہمارے بہت سارے نوجوان جو بڑے ہی پازیٹیو کام کر رہے ہیں, اللہ پاک ان کو بھی مزید عزتیں ترقیاں عطا فرمائے, اور اللہ کریم ہم سب کے موجودہ اور آئندہ آنے والے نسلوں کے دین اور ایمان کی حفاظت فرمائے. آئیے مل کر اجتماعی دعا کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اے الہ العالمین, میرے پاک پروردگار, یہ شب جمعہ ہے, ببرکت جو رات ہے جمعہ والی, اس کا آغاز ہونے والا ہے. اے الہ العالمین, یہ جمعہ کی رات, جمعہ کا ببرکت دن, اس کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمانا, ہمارے مرحومین کی بخش و مغفرت عطا فرما. اے الہ العالمین, ہمارے جملہ عزیز و اقارب, دوست احباب, رشتہ داروں میں سے جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے, جملہ اہل ایمان, اے پاک پروردگار, سب کی بخش و مغفرت فرما, ان کی قبر و حشر کی منزلوں کو آسان فرما. اے الہ العالمین, اے پاک پروردگار, ہم سب کو اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرما, ہماری موجودہ آئندہ آنے والے نسلوں کے دین اور ایمان کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین, ہر طرح کے فتنوں سے ہم سب کو حفاظت عطا فرما. جس ملک کے اندر رہ رہے ہیں اس ملک کو بھی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما, اور ہر طرح کا امن و سکون نصیب فرما. اے الہ العالمین, اے پاک پروردگار,
تو علیم بیدات صدور ہے، دلوں کے راز جانتا ہے، یہ جتنے تیرے بندے ہیں تیری بندیاں مختلف دعاؤں کے لیے درخواست کرتے رہتے ہیں، اے پاک پروردگار سب کی نیک دلی حاجات کو پورا فرما دے، اور جو بھی کسی بھی حوالے سے کوئی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، تکالیف ہیں، الہ العالمین انہیں آسانیوں میں تبدیل فرما دے۔ اے الہ العالمین، اے میرے پاک پروردگار، تیرے یہ بندے، تیری یہ بندیاں ہمیشہ مختلف حوالوں کے حوالے سے الہ العالمین تیرے سامنے دستے دعا دراز کرتے ہیں۔ اے میرے پاک پروردگار، تو بھی علی کل شئن قدیر، اپنا خاص کرم اور فضل فرما، سب کی جملہ نیک دلی حاجات کو پورا فرما دے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ناظرین کرام، یہ تھا آج کا پروگرام آؤ بات کریں۔ انشاءاللہ کل پروگرام جستجو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔